हम वही कहेंगे जो हमारा दीन हमको बताता है। अमल करो तो तुम्हारा भला है, नहीं कोई अमल करे तो नुकसान हमारा नहीं है, उसका नुकसान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला तक़फ़ु मा लैसा लका बिही इल्म। वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इत्तख़ज़न नासु रुऊसन जुहालन फसुइलू फ़अफ़्तऊ बग़ैरि इल्म फ़दल्लू व अदल्लू। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। बरादरान इस्लाम, पिछले दिनों फ़कीर काज़मी ने बेंगलोर में मुनाजरा की शराइत पर होने वाली गुफ्तगू पर तबसरा किया। आज ये मेरी गुफ्तगू बिलखसूस सूफ़ी इस्लामिक बोर्ड के अरकान के लिए है, बिलखसूस उनके जो दो गुरु हैं क़ारी अहमद हसन और मुफ्ती नूरुल ऐन, उनके लिए ये मेरा पैगाम है और खुला खुला चैलेंज है। चूँकि मैं काज़मी सैयद हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, तो मैंने जब ये सुना कि ये मुखलिस सहाबी रसूल सैयदना अमीर मुआविया के बारे में कहते हैं कि वो मुनाफिक थे, मुनाफिक सहाबी हैं और एतक़ादी भी मुनाफिक हैं, अमली भी मुनाफिक हैं। जिम्मेदार और सूफी इस्लामिक बोर्ड के कर्नाटक के चेयरमैन साहब आली जनाब दौलत खान साहब यहाँ पर मौजूद हैं और मेरी बराबर में जो बैठे हैं मुनाजिर आजम अहले सुन्नत आली जनाब मुफ्ती नूरुल ऐन साहब मिसबाही यहाँ पर मौजूद हैं। हमारे आने का मकसद जो था वो ये था कि हमें मुनाफकत मुआविया पर मुनाजरे के शराइत तय करने थे। तो कल 19/8/2024 को हमने शराइत मुनाजरा करने के लिए बेंगलोर में एक मीटिंग की और उस मीटिंग में हमारा मौजू था वालिद यजीद मुआविया इब्ने अबी सुफियान मुनाफिक और दुश्मन अहले बैत है। ये मेरे पास में सूफी इस्लामिक बोर्ड का लेटर पैड है, इस पर ये लिखा हुआ है। और दूसरी बात है, इस पर ये लिखा हुआ है कि हम मुआविया को मुनाफिक मानते हैं। निफाक के दो मानी हैं, निफाक फिल इअ्तिकाद, निफाक फिल अमल। हम दोनों मानी मुराद लेते हैं और सहाबियत और निफाक दोनों जमा हो सकते हैं। ये हमारे जो मुफ्ती आजम मुनाजिर आजम अहले सुन्नत हैं मुफ्ती नूरुल ऐन साहब, ये उनके दस्तखत यहाँ पर मौजूद हैं। तो हमारे तन मन में आग लग गई और हमारा दिल ज़ख्मी हो गए कि ये बंदे कैसे मुनाफिक हैं सबाई बनते मुलाई हैं सबाई बनते सुन्नी हैं, बोली उनकी बोलते हैं, कहते अपने आप को मुलाई और सुन्नी हैं। तो हम सदात बर्दाश्त नहीं कर सकते कि कोई ऐसी बात करे कि जो अहले बैत के ख़िलाफ़ हो, उनके अक़ीदे नज़रिए सीरत के ख़िलाफ़ हो और उनकी तरफ मंसूब करके उनका मुहिब बने, उनका खादिम बने, उनका चाहने वाला बने, अपने आप को मौलाई कहे कि हम अहले बैत को चाहने वाले हैं, उनके पैरोकार हैं, उनके ताबेदार हैं, लेकिन काम कोई और करे तो हम सादात ये बर्दाश्त नहीं कर सकते। हम ये सादात इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर सके कि हमारे बड़ों का नाम लेके कोई अपनी दुकानदारी चमकाए या दुकानदारी अपनी चलाए, तो हम ये बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो लिहाजा ये मेरा खुला खुला चैलेंज है। मीडिया दौर है और यहाँ कोई फासले नहीं हैं, वीडियो की सूरत में बात चलेगी इंशाअल्लाह ताला। चूँकि ये दुरानी गुफ्तगू दोनों ये बड़ा ये दावा कर रहे थे हमारे पास बड़े दलाइल हैं, गुफ्तगू तो शुरू होने दो, हम दलाइल के अंबार लगा देंगे, दरिया बहा देंगे। ये अपनी मदारियों की तरह पटारी ये दिखा के तो डरा रहे थे कि इसके अंदर बहुत बड़ा सांप है, बहुत बड़ा अजदहा है, जब हमने निकाला तुम भाग जाओगे। तो मैं इनका वो अजदहा और सांप देखना चाहता हूँ जो इन्होंने अपनी पटारी में बंद किया हुआ है। कौन से इनके पास दलाइल है, मैं देखना चाहता हूँ। ये काज़मी सैयद की ज़रब है, ज़रब काज़मी बर शर्र राफ़ज़ी। तो मेरा चैलेंज है इन दोनों को, ये अपने आप को बड़ा कुछ साबित कर रहे थे। मैं तुम्हारे दलाइल देखना चाहता हूँ। तुमने माज़अल्लाह इतनी बड़ी बात की कि सहाबी रसूल को एतकादी मुनाफिक कह रहे हो। अब मेरा चैलेंज है तुम्हें कि तुम मुनाफिक हो, तुम एतकादी मुनाफिक भी हो, अमली मुनाफिक भी हो। ये मेरा दावा है, ये मेरा चैलेंज है। अगर तुम हज़रत अमीर मुआविया के ईमान पर बात करना चाहते हो तो मैं करने के लिए तैयार हूँ, इंशाअल्लाह ताला करेंगे। अब मेरी तुम्हारी बात है, उलमा के साथ जो तुम्हारी बात है वो अलग है। अब मैं और तुम आमने सामने हैं, अब मैं तुमसे सिर्फ मुखातिब हूँ, अब मेरी तुम्हारी अलग से बात है। हज़रत मुआविया के ईमान पर बात करना चाहोगे, क़ारी अहमद हसन या मौलवी या मुफ्ती नूरुल ऐन, ये दोनों मुनाफिकीन अगर बात करना चाहेंगे तो मैं तैयार हूँ। लेकिन उससे पहले मेरा दावा है कि ये ख़ुद मुनाफिक हैं। पहले अपने आप को मोमिन साबित करें, पहले ये मेरे सामने आके अपने आप को मोमिन साबित करें।
اگر یہ مومن ثابت کر دیں گے اپنے آپ کو تو پھر حضرت معاویہ کے ایمان پر بھی بات ہو جائے گی. اگر یہ مومن ثابت نہ کر سکیں تو پھر ہماری ان کے ساتھ کوئی بات نہیں ہے. تو میرا دعویٰ ہے یہ دونوں منافق ہیں بالخصوص, اور جو ان کا نظریہ رکھے وہ بھی منافق ہے. تو میں صوفی اسلامک بورڈ والوں کو کہتا ہوں کہ اپنے ان گروؤں کو تیار کرو, میرا جواب لے کے دو, اور یہ سنی بھائیوں کو کہتا ہوں کہ ذرا یہ میرا پیغام ان تک پہنچائیں, اور انہیں کھڑا کر کے ان کے عقیدت مند متعلقین پوچھیں کہ یہ پاکستان سے ایک سید نے تمہیں للکارا ہے, پکارا ہے کہ اپنا ایمان ثابت کرو, مومن ثابت کرو, اس کا جواب دو. ان سے جواب لے کے دیں. جو بندہ جواب لے کے دے گا میں اس کا شکر گزار ہوں گا. اب میں دلائل پیش کر رہا ہوں ان کے منافق ہونے کے, ان کا توڑ کر کے دکھائیں, توڑ کر کے دکھائیں. اگر یہ توڑ کر دیں تو ہم معافی مانگیں گے, اگر توڑ نہ کریں تو یہ معافی مانگیں, یہ معافی مانگیں, یا اپنا دفاع کریں یا معافی مانگیں. دو ہی رستے ہیں, تیسرا رستہ ان کے لیے کوئی نہیں ہے, سارے رستے بند ہیں. اب ہم بھاگنے نہیں دیں گے, جانے نہ پائے. اب پہلے میں ان کی عملی منافقت کی دلیل دینے لگا ہوں. ان کی عملی منافقت دوران گفتگو جو ظاہر ہوئی, چونکہ میں دور بیٹھا ہوں, اب میں قریب ہوتا تو میں ان کے اعمال دیکھتا کہ یہ کتنے بڑے منافق ہیں, ان کی عملی منافقت کی بھی فہرست ہوتی. لیکن دوران گفتگو ایک صرف ان کی منافقت, جو عملی منافقت میرے سامنے آئی, وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. کہ جب مفتی اختر حسین علیمی صاحب دامہ ظلہ نے یہ کہا کہ تم کہتے ہو ہم اہل سنت ہیں, تو پھر بات اہل سنت کے اصول پر ہوگی. تو اہل سنت کے اندر اصول مناظرہ جو اس کے اندر یہ ادب ہے, شرط ہے کہ دونوں مناظرین جو ہیں وہ آپس میں علم کے اندر ہم پلہ ہونے چاہیے, وہ علم میں ہم پلہ ہونے چاہیے, مستند عالم دین ہونے چاہیے. یہ نہیں کہ ایک علم والا ہو دوسرا جاہل ہو. تو لہٰذا ان کا علم میں پلہ ایک جیسا ہونا چاہیے. جب مفتی صاحب نے یہ اہل سنت کا اصول مناظرہ پڑھ کے سنایا تو آگے سے یہ جو چلاک ہے, یہ سامری, یہ مداری, یہ کہتا ہے اپنی چلاکی سے کہ یہ شرط قرآن و سنت سے نکال کے دکھاؤ, یہ شرط قرآن و سنت سے نکال کے دکھاؤ. اور جو آپ خود جو شرطیں لکھ کے لائے تھے, 8 شرطیں, مفتی صاحب نے کہا یہ جو شرطیں تم لکھ کے لائے ہو کیا یہ قرآن سنت سے دکھا سکتے ہو؟ یہ اپنی شرطیں قرآن و سنت سے دکھا سکتے ہو؟ ہمارا صرف ایک چھوٹا سا سوال تھا, قرآن اور حدیث سے سند کا ذکر دکھا دیں کہ عالم کے لیے, مناظرے کے لیے, مناظر کے لیے سند کا ہونا ضروری ہے. اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام جو صحابہ کرام کو تبلیغ کے لیے بھیجتے تھے, یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صوفی تو اہل سنت کے اصول اور اس کے ضوابط کو ماننا پڑے گا, اصول و ضوابط کو ماننا پڑے گا. اگر ایسا نہیں ہے تو بتائیے صوفی اسلامک بورڈ کی طرف سے جو اتنی شرطیں لکھ کر کے دی گئی ہیں, کیا یہ قرآن میں ہیں؟ کیا یہ حدیث میں ہیں؟ اگر یہ شرطیں قرآن اور حدیث میں مذکور ہیں تو اس کا حوالہ, تو کیا یہ 8 شرطیں قرآن و حدیث سے ثابت ہیں, اور ہر ایک کی دلیل کیا قرآن و حدیث میں ہے؟ تو اب ان منافقین نے پوری گفتگو کے اندر اس کا جواب نہیں دیا. قرآن کہتا ہے لما تقولون ما لا تفعلون, جو کہتے ہو وہ کرتے کیوں نہیں؟ کیا یہ کم منافقت ہے دوسرے سے یہ مطالبہ کرنا کہ اپنی بات کو قرآن و سنت سے ثابت کرو, اور خود ایسی بات کرنا جو قرآن و سنت سے ثابت نہ ہو سکے؟ تو یہ منافقت نہیں ہے کھلی کھلی؟ تو یہ ان کی عملی منافقت تھی جس کے میں نے دلیل پیش کر دی. اب ان کی جو اعتقادی منافقتیں ہیں وہ میں 2-3 آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. ایک تو یہ اپنے آپ کو اہل سنت کہتے ہیں, یا اہل سنت نہیں ہے, یہ سبائی ہیں. اور میری برابر میں جو بیٹھے ہیں مناظر اعظم اہل سنت علی جناب مفتی نور العین صاحب مصر, اور مولائی کہتے ہیں, مولائی نہیں ہے, یہ سبائی ہیں. یہ میرا چیلنج ہے, دعویٰ ہے, یہ اپنے آپ کو اہل سنت ثابت کر دیں اور مولائی ثابت کر دیں تو ہم مانیں گے ہم جھوٹے یہ سچے, ہم توبہ بھی کریں گے. یہ اگر اپنے آپ کو اہل سنت بھی نہ ثابت کر سکیں, مولائی بھی نہ ثابت کر سکیں, تو پھر انہیں ماننا چاہیے کہ ہم منافق ہیں اور منافقت سے توبہ کریں اور اصلی اہل سنت بنیں, اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اہل بیت کی طرح مخلص صحابی رسول مانیں. تو انہوں نے نظریہ کیا پیش کیا کہ معاویہ کو ہم اعتقادی منافق مانتے ہیں. اگر یہ قطب معتبرہ اہل سنت سے اہل سنت کا یہ عقیدہ دکھا سکیں
میں ٹوٹی پھوٹی روایتوں کی بات نہیں کر رہا، چونکہ یہ ڈنڈی مارتے ہیں، جھوٹی روایتیں پیش کرتے ہیں۔ ابھی میں ایک حوالہ دینے لگا ہوں قاری حسن جہل کا، اجہل کا، یہ ڈنڈی مارتے ہیں کہ جھوٹی منکر موضوع روایتیں پیش کر کے اس پر بڑا بڑا عقیدہ کھڑا کر دیتے ہیں۔ تو ہم کہہ رہے ہیں کہ کتب معتبرہ اہل سنت سے اہل سنت کا عقیدہ پیش کرنا ہے کہ معاویہ معاذ اللہ منافق تھے، اعتقادی منافق تھے۔ اگر پیش کر دو تو ہم منافق تم اہل سنت، اور تم نہ پیش کر سکو اور نہیں پیش کر سکو گے تو پھر یہ تمہاری ایک منافقت ہے جس کی میں نے تمہیں دلیل دے دی ہے، اپنا دعویٰ بھی پیش کیا، دلیل بھی پیش کر دی ہے، اس کا توڑ کرنا یہ تمہارا کام ہے، اور تم کبھی توڑ نہیں پیش کر سکو گے۔ کتب اہل سنت معتبرہ سے کبھی بھی اپنا یہ نظریہ اہل سنت کے حوالے سے پیش نہیں کر سکتے کہ اہل سنت کا بھی یہی نظریہ ہے۔ یہ ایک ان کی منافقت کی میں نے دلیل بھی پیش کر دی۔ اب قاری احمد حسن کی بات کریں کہ میں نے آج اس کا ایک بیان سنا جس میں معاذ اللہ تعالیٰ یہ ایک موضوع اور منکر روایت پیش کر کے یہ کہہ رہا تھا جو علی المرتضیٰ کو نبیوں سے افضل نہ مانے وہ کافر ہے۔ حضور پہلا سوال یہ ہے کہ مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کی افضلیت کے منکر کا حکم کیا ہے؟ محترم جناب، افضلیت مولا کائنات علی علیہ السلام کے منکر کا حکم ہے۔ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا ہے، علی خیر البشری بعدی من ابا فقد کفر۔ جو میرے بعد مولا علی کو خیر البشر نہ مانے وہ کافر ہے۔ اللہ بعدی صیغہ واحد متکلم یا متکلم ہے، جی بعدی میرے فوراً بعد جو مولا علی کو جی سب سے افضل، یعنی کائنات میں یہاں تک کہ رسول کے بعد جتنے بھی انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام ہیں ان سے بھی افضل مولا کائنات علیہ السلام ہیں۔ جی اب جب رسول نے حکم لگا دیا، فتویٰ دے دیا، تو اب کسی کی کیا مجال ہے کہ اس کے آگے کوئی قدم رکھ سکے؟ اللہ تو جو مولا علی کی فضیلت کو نہیں مانتا وہ کافر ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ جو ان کی افضلیت کا منکر ہے وہ کافر ہے۔ جی ہاں، کیونکہ وہ قرآن کا بھی منکر ہو جائے گا، کیونکہ اللہ نے مولا کائنات علی علیہ السلام کو آیت مباہلہ میں نفس رسول قرار دیا ہے۔ فَقُلْ تَعَالَوْا نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ۔ تو علی ہے نفس رسول۔ جی اب علی نفس رسول ہے تو پھر نفس رسول سے بڑھ کر کسی کا کوئی مقام و مرتبہ، شرف، بزرگی نہیں ہے۔ نقل کفر کفر نباشر، اتنا بڑا فتویٰ جس سے نہ اہل بیت بچیں، نہ صحابہ بچیں، نہ سلف صالحین بچیں، سارے اہل سنت کافر ہو گئے، سب اہل سنت کافر ہو گئے اس کے فتوے سے۔ جاہل اجہل قاری اس احمد حسن کے اس بکواس کی وجہ سے، اور روایت پیش کر رہا ہے، جھوٹ رسول اللہ پر باندھ رہا ہے۔ کہتا ہے رسول اللہ نے فرمایا علی خیر البشری من بعدی من ابا فقد کفر، کہ علی میرے بعد تمام انسانوں میں سے افضل ہیں۔ کہتا ہے من بعدی کا مطلب ہے نبیوں سے بھی افضل ہیں، جو یہ نہ مانے وہ کافر ہے۔ وہ کہتا ہے جو علی المرتضیٰ کو رسول اللہ کے بعد افضل نہ مانے وہ کافر ہے، معاذ اللہ تعالی۔ اب میں چیلنج کرتا ہوں، یہ تمہاری اعتقادی منافقت کی ایک دلیل پیش کر رہا ہوں اور چیلنج کے ساتھ پیش کر رہا ہوں کہ قطب معتبر اہل سنت سے اہل سنت کا یہ نظریہ پیش کرو کہ اہل سنت کے نظریے میں علی المرتضیٰ انبیاء سے بھی افضل ہیں، اور اس روایت کو جو اس اجہل منافق نے قاری احمد حسن نے پیش کی، رسولہ پر جھوٹ باندھا، اس کو بھی کتب اہل سنت سے معتبر سند کے ساتھ پیش کیا جائے۔ حالانکہ خبر واحد پر عقیدے کی بنیاد نہیں کھڑی کی جا سکتی، اور اتنا بڑا عقیدہ جس کی بنیاد پر دوسروں کو کافر بنایا جائے، ہم پھر بھی انہیں رخصت دیتے ہیں کہ بسندے صحیح خبر واحد ہی لے آؤ کہ رسول اللہ کا یہ فرمان کتب اہل سنت سے ثابت کرو، اور دوسرا یہ نظریہ اہل سنت کا ثابت کرو، کہتے ہو ہم اہل سنت ہیں، یہ عقیدہ اہل سنت ثابت کرو کہ اہل سنت علی المرتضیٰ کو نبیوں سے بھی افضل سمجھتے ہیں، جبکہ اہل سنت کے نزدیک کسی بھی غیر نبی کو نبی سے افضل کہنا یہ کفر ہے۔ جس سے اہل سنت کفر کہیں تم معاذ اللہ اسے اپنا عقیدہ، اپنا ایمان ثابت کر رہے ہو، اور ایمان کہہ رہے ہو اب بھی تم اہل سنت ہو، تم سے بڑا منافق کون ہے؟ تو یہ ان کی اعتقادی منافقت کی میں نے دوسری دلیل پیش کی، آپ تیسری دلیل پیش کر رہا ہوں ان کی اعتقادی منافقت کی، کہ جو انہوں نے حضرت معاویہ کے بارے میں نظریہ پیش کیا کہ معاویہ اعتقادی منافق ہے، منافق صحابی ہے، یہ کہتے ہیں ہم مولائی ہیں،
अगर तुम वाकई मौलाई हो, मौला मुस्लिमीन अली मुर्तज़ा के पैरोकार हो, इमाम हसन मुज्तबा हुसैन शहीद करबला के पैरोकार हो, दीगर औलाद इमाम हसन औलाद अली के पैरोकार हो, तो अहले बैत में से किसी फ़र्द का ये नज़रिया कुतुब अहले सुन्नत से मोतबर सनद के साथ खुले लफ्ज़ों में चूँके चुनाचे करके नहीं, ये नहीं कि एक टुकड़ा इधर से एक टुकड़ा इधर से, एक बात इधर से इस्तेदलाल करके अपने जनाब बातिल इस्तेदलाल के साथ, इस तरह नहीं, एक रवायत हो खुले लफ्ज़ हों। अहले बैत का कोई फ़र्द ये कहे कि हम मुआविया को सहाबी नहीं समझते, मुनाफिक समझते हैं, ये खुले अल्फाज हों। अहले सुन्नत की किताब हो, मोतबर किताब हो, सनद मोतबर हो, सही हो, सरी हो, अगर दिखा दो तुम मुलाई, हम मुनाफिक, हम झूठे, हम माफ़ी मांगेंगे। अगर ना दिखा सको तो फिर मानो कि हम मौलाई नहीं हैं, हम सबाई हैं। हम नाम अहले बैत का लेते हैं, अली मुर्तज़ा का लेते हैं, अहले बैत का नाम लेके अपना धंधा चलाए हुए हैं, पेट के लिए हम उनके मुखालिफ हैं, नाम उनका लेते हैं, काम सबाइयों का कर रहे हैं, हमारा अहले बैत के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं। इस चीज़ का इकरार करो या फिर अपना दिफा करो, दो ही रस्ते हैं। अपने इस नज़रिए को अहले बैत के किसी फ़र्ज से भी अगर दिखा दो तो हम माफ़ी मांगेंगे, तौबा करेंगे कि भाई हम झूठे थे तुम सच्चे हो, हम गलत थे तुम सच्चे हो, हक पर हो हम बातिल पर थे। अगर ना दिखा सको, नहीं दिखा सकोगे तो फिर इकरार करना कि हम मौलाई नहीं, हम सबाई हैं, हम मुनाफिक हैं, हम नाम अहले बैत का लेते हैं लेकिन हम उनके मुखालिफ हैं, उनके फ़ैसलों के बागी हैं, उनके उल्ट चलते हैं, उनके मुखालिफ चलते हैं। हमारा कुरान से सुन्नत से अहले बैत से कोई ताल्लुक़ नहीं। ये दो ही रस्ते हैं, या दिफा करो या फिर रुजू और तौबा करो, मानो तस्लीम करो कि हम मुनाफिकत कर रहे थे, अब हम सच्चे मुलाई भी बनते हैं, सुन्नी भी बनते हैं, हम हज़रत अमीर मुआविया को मुखलिस सहाबी मानते हैं। अब ये दो ही रस्ते हैं, या अपना दिफा करना है, दलाइल पेश करने हैं, अपने आप को सच्चा साबित करना है, या फिर तौबा रुजू करनी है। ये मैंने तुम्हारी मुनाफिकत की 3 दलीलें पेश कर दी हैं और दावा खुला किया है, खुला चैलेंज किया, ओपन चैलेंज है कि तुम अमली मुनाफिक भी हो, एतकादी मुनाफिक भी हो। मैंने उसकी तफसील पेश कर दी है। मीडिया का दौर है, अब मेरी तुम्हारी बात है, अगर तुम अपने आप को मोमिन साबित कर दोगे तो ईमान हज़रत अमीर मुआविया पर भी बात तुम्हारे साथ बंदा नचीज़ करने के लिए तैयार है। चूँकि मैं सैयद था, मैं ये चीज़ बर्दाश्त नहीं कर सका कि हमारे बड़ों का नाम लेकर तुम अपनी दुकान चमकाओ और हो सबाई बनो मुलाई, और ऐसे मुखलिस सहाबी रसूल अमीर मुआविया जिन पर हमारे बड़े एतमाद करें। जब हमारे बड़े इमाम हसन हुसैन उन्हें पूरे आलम इस्लाम का वाहिद इमाम बना रहे थे, क्या माज़अल्लाह उन्हें मुनाफिक समझ के बना रहे थे? नहीं, मुखलिस सहाबी रसूल मोमिन समझ के बना रहे थे। फिर 19 साल तक उनकी खिलाफत और इमामत रही, 9 साल इमाम हसन, 19 साल इमाम हुसैन, कभी उन्होंने एतराज़ नहीं किया। कोई अहले सुन्नत की किताबों से तुम एक भी बसंदे सही सरी ऐसी कोई चीज़ पेश नहीं कर सकते। इमाम हसन ने कहा, हुसैन ने कहा कि मुआविया इस्लाम के मुताबिक, शरीयत के मुताबिक, कुरान के मुताबिक, सुन्नत के मुताबिक ये हुकूमत नहीं चला रहा, कोई चीज़ पेश नहीं कर सकते। तो जिस शख्सियत की हुकूमत में उन पर एतमाद करके हमारे बड़े जिनका तुम नाम ले के दुकान चमकाओ वो सुकून से ज़िंदगी बसर करें, उन पर एतमाद करते रहें, उनको तुम मुनाफिक कहो, तो ये गाली सिर्फ तुम मुआविया को नहीं दे रहे, तुम हमारे बड़ों को, अली मुर्तज़ा को दे रहे हो, उनकी औलाद को दे रहे हो, और हम सादात को दे रहे हो। लिहाजा ये हमें तुमने गाली दी, हमारे बड़ों को गाली दी थी, इस वजह से हम ये बर्दाश्त नहीं कर सके। अब हमारा दावा है तुम खुले मुनाफिक हो, मोमिन नहीं हो। पहले अपना ईमान साबित करो, अपने आप को मोमिन साबित करो, फिर तुम्हारे साथ हम ईमान मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर भी गुफ्तगू करने के लिए तैयार हैं।